سیکیورٹی خدشات، شہر کی اہم شہرائیں، مارکیٹس، تجارتی مراکز اور بازار بند، نظام زندگی مفلوج، شہر بھر میں موبائل فون اور انٹرنیٹ سروس مکمل طور پر بند، بابرا ٹاؤن، ایکسپو سینٹر، شادی والا چوک، کالج روڈ، اکبر چوک، راون روڈ اور جوہر ٹاؤن میں راستے بند، ہال روڈ سے الحمرا تک مال روڈ مکمل طور پر بند، میٹرو بس، پیڈو بس، ایل ٹی سی سروس دوسرے روز بھی مکمل طور پر بند، شہریوں کو عام طور پر میں شدید مشکلات، پبلک ٹرانسپورٹ نہ ہونے اور راستوں کی بندش کے باعث دفاتر میں حاضری کم، موٹر وے کو 17 گھنٹے بعد کھول دیا گیا، جی ٹی روڈ اور ملتان روڈ جگہ جگہ رکاوٹیں کھڑی کر کے بند۔ شہر کے تمام سرکاری اور نجی تعلیمی ادارے بند، پنجاب یونیورسٹی، یو ای ٹی اور جی سی یونیورسٹی سمیت تمام جامعات میں تعلیمی سرگرمیاں معطل، سیکیورٹی وجوہات کے باعث ماتحت عدالتوں میں ملزموں کو پیش نہ کیا جا سکا، صوبے بھر میں دفعہ 144 نافذ، اہم سرکاری عمارتوں پر رینجرز کے دستے موجود، سڑکیں بلاک، گاڑیوں کا پہیہ جام، شہر کی پان، سبزی اور فروٹ منڈیاں بددستور بند، سبزیاں اور پھل مزید مہنگا ہونے کا خدشہ، آفتی بے یقینی کی صورتحال سے پریشان۔ حکومت نے مہنگائی کی آگ پر تیل ڈال دیا، پیٹرول فی لیٹر 5 روپے مہنگا کر دیا، ہائی سپیڈ ڈیزل کی قیمت میں 6.37 روپے فی لیٹر اضافہ، مٹی کی تیل کی قیمت 3 روپے فی لیٹر بڑھا دی گئی۔ گنگا رام ہسپتال کے بچہ وارڈ میں آتش زدگی کا خوفناک واقعہ، نومولود جھلس کر جاں بحق ہو گیا، آگ وینٹیلیٹر کے شارٹ سرکٹ کے باعث لگی، ہسپتال انتظامیہ، نرس کو بر وقت آگاہ کیا مگر انتظامیہ نے کوئی نوٹس نہ لیا، لواحقین کا الزام، ہسپتال کے سامنے احتجاج، صوبائی وزیر صحت ڈاکٹر یاسمین راشد نے انکوائری کمیٹی تشکیل دے دی۔ زیادتی کیس، متاثرہ لڑکی نے عدنان ثناء اللہ کو بے گناہ قرار دے دیا، عدنان ثناء اللہ نے میرے ساتھ زیادتی نہیں کی، ایڈیشنل سیشن جج نے متاثرہ لڑکی کا بیان ریکارڈ کر لیا۔ اور مالی خسارے کا شکار شاہین ایئر لائن کو ایک اور جھٹکا، بقایا جات کی عدم ادائیگی پر سول ایویشن انتظامیہ کا بھی بڑا ایکشن، شاہین ایئر لائن کے تمام ایئرپورٹس پر دفاتر بند کر دیے، ملازمین پریشان۔